السلام علیکم ناظرین، میں محمد سلطان، آپ دیکھ رہے ہیں بے باک نیوز۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ رشتے طے کرتے وقت کی احتیاط تدابیر قسط نمبر 8 کے تحت ایس جے بیابانی آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہے۔ ایک خاص موضوع کے ساتھ میں آپ کے درمیان میں ہوں۔ لڑکیوں کی شادی کا ارادہ کرتے ہیں، لڑکی جیسا ہی جسمانی طور پر بالغ ہوتی ہے آپ اس کی شادی کا ارادہ کرتے ہیں، مبارک ہو آپ کو، لیکن نہ صرف جسمانی طور پہ بلکہ ذہنی طور پہ، نفسیاتی طور پہ، عقل کے اعتبار سے، فہم کے اعتبار سے، ادراک کے اعتبار سے بھی لڑکی جو ہے جوان اور بالغ ہونی چاہیے۔ لڑکی ضدی ہے، سرکش ہے، ہر درم ہے، ہمیشہ خودکشی پہ آمادہ ہے اور آرام پسند ہے، صبح میں لیٹ دیر سے اٹھتی۔ یہ خرابیاں اپنے اندر نہیں دکھ رہے، انہوں سردی کا کام نہیں کرتے، ان کو جو ہے صبح میں وہ کرنا نہیں ہوتا، صبح میں اٹھنا جلدی نہیں ہوتا، ان کو دیر تک سوتے پھر بھی اماں شادی کرنا سوچ رہے ہیں۔ میں یہ بات بتا رہا ہوں، اس کے اندر لڑکیوں کی ہر ضد کو توڑ دو، اور خاص طور پر میں ماں باپ سے اور سرپرست سے کروں گی۔ بچیاں آج کل چر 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 تڑ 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 ایسے زبان چلا رہے ہیں جس کی وجہ سے طلاق ہو رہی، خلا ہو رہا، سپریشن ہو رہے، زندگی نست و نابود، برباد، تباہ ہو کے چنچیاں ہو جا رہے ہیں، خراب ہو رہے ہیں۔ یہ وجہ کیا ہے بولے تو زبان درازی ہے۔ عورتوں بچیوں کی زبان سے گٹھی میں کھینچو، خاموش رہنا۔ عورت بے زبانی کا نام ہے، عورت صبر کا نام ہے، عورت سمجھوتے کا نام ہے، عورت حیا کا نام ہے، عورت عزت کا نام ہے، عورت عزت کو ڈھاک کے چلتی، وہ ہے اس کا کام۔ آپ غیر ضروری طور پہ بچوں کی تربیت نہیں کر رہے ہیں۔ اور بچیاں صبح میں جلدی اٹھنا، پانی کا بھی کام کرنا، محنت کرنا، کپڑے دھونا، اور بچیوں کو ٹیلرنگ سکھائیے، سلے کا کام، شوہر کے کاجے بنانا، ترپائی کرنا، آنانا، استری کرنا۔ لاٹھور بچی، بسلیخہ بچی، بگڑ بچی، ارے دیکھنے میں خوبصورت ہیروئن کے ویسی ہے تو شادی کر دیتے کیا؟ سب سکھانا، شادی ذمہ داری کا نام ہے۔ اور مرد حضرات سے گزارش کر رہا ہوں، اپنی ماں بہن بیٹی کو لے لے کے ترگی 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 اماں پورے ہوٹلوں میں لے کے پھر رہے ہیں۔ ارے اپنے ماں بہن بیٹیوں کو ہوٹلوں میں کہیں کو لے کے پھر رہے ہیں دیر راتوں تک۔ میرا خاص پیغام ہے، عورت گھر کی زینت ہے، گھر میں رکھو۔ عورتوں کو پکوان سکھاؤ، اپنی ماں بہن بیٹی کو سب کو پکوان سکھاؤ، چکن، مٹن، فش، پران وغیرہ لا کے سب کھانا سکھاؤ ان کو، سمجھ رہے نا آپ؟ ان شاء اللہ یہی میرا جو ہے خاص پہن ہے۔ ہوٹلنگ نہیں، ٹیلرنگ سکھائی جائیں گی، زبان خواہوں میں رکھا جائے گا، پوری ان لوگوں کو اچھی تربیت دیو، کرنے کے بعد آپ ان کی جو ہے شادی کیجیے۔ ایک کی بیٹی جب گھر آتی ہے تو اپنی بھی بیٹی گھر کو جاتی ہے۔ ایک خاص پہن کے ساتھ میں اس ویڈیو کو اختتام پر پہنچاتا ہوں۔ آپ لوگ بچی کو یہ کہیے، شادی کے بعد اگر تمہارا شوہر اچھا نہیں ہے، تمہارا سسرال اچھا نہیں ہے، تمہاری جان کو خطرہ ہے، تمہاری عزت کو خطرہ ہے، تو ہمارے گھر کے دروازے ہمیشہ ہمیشہ تمہارے لیے کھلے ہیں، ہمیشہ ہمارے دروازے کھلے ہیں، تم کوئی فکر کی بات نہیں۔ زندگی تمام تمہارے کو تمہارا بھائی، تمہارا باپ، تمہارے گھر کا حصہ، تو ترکے میں دیا رکھے پالیں گا، پورا سماج تمہارے ساتھ ہے۔ لڑکیاں بھی کبھی خودکشی کی انشاءاللہ کوشش نہیں کریں گے۔ ایس جے بیابانی کے جیسے کئی سماجی جہدکار ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، سب لوگ ہیں، آپ کبھی خودکشی کی کوشش انشاءاللہ نہیں کریں گے۔ ماں باپ بھی ہمیشہ بھرپور تعاون دینا، پورا اعتماد دینا، پورا دلاسہ دینا، پورا حوصلہ دینا، کوئی بچی کوئی لڑکی اکیلی نہیں ہے۔ یہی خاص پیغام کے ساتھ آپ کا اپنا ایس جے بیابانی۔ अगर आप मोबाइल फोन खरीदने की सोच रहे हैं तो चले आइए सेल वर्ल्ड के शोरूम में। यहाँ पर सारे ब्रांडेड मोबाइल CDMA4 एंड एडिशनल एक्सेसरी दस्तियाब है। मोबाइल फोन की दुनिया में भरोसेमंद नाम सेल वर्ल्ड। सेल वर्ल्ड, द मोस्ट ट्रस्टेड नेम इन मोबाइल फोन सिंस 1999 एट योर सर्विस। सेल वर्ल्ड।